الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم وسع له قبره وسع عليه قبره ولا تحاسبه في قبره بل اغفر له واعف عنه بغير حساب وادخل الجنه بغير حساب واجعلهم الصادقين الاولين من المهاجرين والانصار. الله اكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. جوان بیٹے کی موت دیکھنا یہ وہی جانتا ہے جس پہ گزری ہو، وہی جانتا ہے جس پہ گزری ہو. میرے مقدر میں تھا، میں نے ہمیشہ دعا مانگی یا اللہ مجھے اولاد کا صدمہ نہ دکھانا، یہ ہمیں اٹھا کے لے جائیں، ہم انہیں نہ اٹھائیں. لیکن اللہ کی تقدیر وہ غالب ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے. میرے نبی کی دعا ہے، اللہم انی اسألک الرضا بعد القضاء. یا اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر دے. تو بالکل ہم راضی ہیں، میرے سارے خاندان والے راضی ہیں، لیکن جو ایک زخم لگا ہے وہ بہت گہرا ہے، وہ اتنی جلدی بھرے گا نہیں. یہ میرا بیٹا سب سے قابل اور لائق بیٹا، تینوں بیٹوں سب سے لائق بیٹا، سب سے نیک بیٹا تھا، اور اس نے غریبوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے اس نے ہمیں سکھایا. غریبوں کے اس نے دل خرید لیے تھے، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتا تھا، ان کو اپنی قیمتی گاڑی میں بٹھاتا تھا. جو لوگ اپنی گاڑی کے قریب کسی کو نہ گزرنے دیں، وہ ان کو انہیں گندے کپڑوں کے ساتھ. یہاں ایک پاگل رہتا ہے، وہ میلے کچیلے گندے کپڑے پیشاب بیچ میں کیا ہوا اس کو اٹھا کے اور اپنی گاڑی میں بٹھاتا تھا. وہ ساری سیٹ خراب ہو جاتی تھی، لیکن وہ اس کو اپنی فیکٹری میں لے جاتا، پھر نائی کو بلا کر اس کے بال کٹواتا، اس کو نہلاتا، اس کے کپڑے بدلواتا. اس پورے گاؤں میں وہ پاگل صرف ایک شکل کو جانتا ہے اور ایک نام کو جانتا ہے. وہ نام تو پکار نہیں سکتا تھا، کہتا میاں میاں میاں. یہ صرف ایک اس عاصم جمیل کو وہ جانتا ہے جو آج ہم سے رخصت ہو گیا، اور یہاں ہم بے بس ہیں اور اللہ کی تقدیر پر ہم راضی ہیں.